अस्सलाम वालेकुम। आज सोशल मीडिया फैमिली कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। डॉक्टर नबीहा अली खान और उनके शौहर हारिस अली दो ऑफिशियल बड़े चैनल्स हैं जिनको लीगल नोटिसेस भिजवाने जा रहे हैं। जी हाँ, इन दोनों चैनल्स से कौन सी ऐसी गलती हुई कि बाकी तमाम यूट्यूबर्स, जिन्हें यूट्यूबर्स वो कहते हैं, उनके साथ साथ उन्होंने कहा है कि वो अब इन दोनों बड़े चैनल्स को नहीं छोड़ने वाले हैं। जी हाँ, वो कहती हैं कि यूट्यूबर्स के बारे में कि चलो उन्होंने हमारे खिलाफ जो भी किया, जो भी साजिशें की, जो भी हमारे खिलाफ बका, वो तमाम चीजें अपनी जगह दुरुस्त हैं, लेकिन इसके साथ साथ वो कहती हैं कि आप दोनों बड़े ऑफिशियल चैनल्स हैं, ऑफिशियल प्लेटफॉर्म्स हैं, ऑफिशियल आप लोग ऑथेंटिक जो है न्यूज़ देते हैं, उसके साथ साथ आप लोग मेरे बारे में इतनी बड़ी बात या इतनी बड़ी बकवास कैसे लिख सकते हैं। इन दोनों न्यूज़ चैनल्स के हवाले से बात करने वाले हैं कि आप जिनको नोटिस भिजवाने जा रही हैं, आखिर उनसे कोताही क्या हुई, उनसे गलती क्या हुई, इस पर बात करेंगे। इसके साथ ही बताऊंगी कि डॉक्टर नबीहा अली खान की हाल ही में दिल बर्दाश्ता होते रोते हुए वीडियो ने सोशल मीडिया पर तूफान बर्पा कर दिया है। जी हाँ, डॉक्टर नबीहा को रोते हुए और दिल बर्दाश्ता देखकर काफी लोग पिघल गए और काफी तनकीद करने वाले परेशान हो गए, क्योंकि बिल आखिर वो टूट गई। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि शायद लोग चाहते थे मुझे इसी हाल में देखना, लेकिन मैं अब भी अंदर से टूटी नहीं हूं। और इसके साथ उन्होंने एक और बड़ी खूबसूरत बात की। जी हाँ, उन्होंने कहा कि जो जख्मी शेरनी होती है वो और भी ज्यादा खतरनाक हो जाती है। लोगों पर इल्जाम कि कैसे आप लोगों ने हमारी खुशियों को, कैसे आपने मेरे उस खूबसूरत दिन को तबाह बर्बाद कर दिया। दर हकीकत यह है कि आगाज तो डॉक्टर नबीहा अली खान की जानिब से ही हुआ। बेशक इनकी जुबान से गलत अल्फाज निकले या जो भी हुआ, लेकिन आप जानते हैं कि जब आप पब्लिक प्रॉपर्टी यानी कि पब्लिक फिगर बन जाते हैं तो फिर डेफिनेटली जब आप पब्लिक को देख कर, और फिर आपकी एक पर्सनैलिटी ऐसी है कि आप खुद के साथ माहिर नफ्सियात लगाती हैं, तो फिर आपसे गलती नहीं होनी चाहिए, आपको सोच समझ कर बोलना चाहिए। लेकिन जब आप किसी अथेंटिक और किसी इंटरव्यू किसी चैनल पर देते हैं और उसमें आप ऐसी फजूलियात बकते हैं, तो आपको पता है कि फिर सोशल मीडिया पर वो बातें फैलती भी हैं, सोशल मीडिया पर डिस्कशंस भी होती हैं। आजकल डॉक्टर नबीहा बहुत सारी जगहों पर यह भी कहती नजर आती हैं कि अगर किसी ने मेरी तस्वीर यूज की, या किसी ने मेरे बारे में बात की, या किसी ने मेरे बारे में इंटरव्यू किया, या किसी ने मेरी बगैर इजाजत मेरी वीडियो इस्तेमाल की, तो उसके खिलाफ भी एक्शन लूंगी। जबकि अगर ऐसी बातें हैं तो डॉक्टर साहिबा फिर आप ऐसा करें कि आप घर बैठ जाएं, आप सोशल मीडिया का बायकॉट करें और आप इस तरह की चीजें अपलोड ही ना करें। अगर आप अपलोड करती हैं तो डेफिनेटली उस पर डिस्कशंस होंगी ही होंगी। आप कैसे किसी को रोक सकती हैं कि वो उस पर डिस्कशन ना करे? डेफिनेटली लोग तो बात करेंगे, और आप भी इसीलिए हर एक को जनाब एक वीडियो डालकर छेड़ देती हैं, और वो ये कहते हैं ना कि वो आप एक शोशा छोड़ देती हैं और उसके बाद आप कहती हैं कि इस पर बात ना की जाए, तो ये कैसे हो सकता है? आज की इस खबर के अंदर तमाम तर वो सच्चाइयां आपके सामने रखेंगे, बिना कोई लगाई बुझाई किए, बिना कोई बीच में खुद से बात शामिल किए, आपको वो बताएंगे जो हकीकत है। तमाम तर तफसीलात की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। जैसा कि आप लोग जानते हैं, डॉक्टर नबीहा और हारिस खोखर जो इनके शौहर हैं, जब से इनकी शादी हुई, शादी के बाद मुतअद्दिद किस्म के इनके झूठ पकड़े गए। झूठ के बाद लोगों ने उन पर मीम्स बनाए, लोगों ने इन पर तनकीद की, इनके सेट पर, इनकी ड्रेस पर, इनकी ज्वेलरी पर, फिर उसके बाद इनके माजी के कई बयानात जो हैं, कई बयानात को नए जो इनके रीसेंट बयानात हैं उनके साथ जोड़कर बहुत सारे मीम्स बने, बहुत सारी बातें हुई, और वो कुछ लोगों ने पास से नहीं बनाई थी, बल्कि इन्हीं की कही बातों पर लोगों ने रद्द अमल दिया। ठीक है, रद्द अमल देना कोई गलत बात नहीं है। डेफिनेटली जब आप वायरल होते हैं, सोशल मीडिया पर आपका नाम होता है, जब सोशल मीडिया पर आप कोई चीज, कोई शोशा छोड़ते हैं, तो लोग उस पर डिस्कशन करते ही करते हैं। मेरे नजदीक ये गलत बात नहीं है। ठीक है, इसके साथ ही जनाब मैं आपको बताऊंगी कि हाल ही में डॉक्टर नबीहा अली खान ने एक प्रोग्राम के अंदर शिरकत की, जहां उन्हें तकलीफ में देखकर पर्सनली खुद भी दुख हुआ, अच्छा नहीं लगा। एक खातून को इस तरह से दिल बर्दाश्ता होकर रोते हुए देखा गया। जी हाँ, वसी शाह के सामने ये रोती नजर आई और इन्होंने बड़ी खूबसूरत वहां पर बातें की। इसके साथ ही मैं आपको एक चीज ये भी बताऊंगी कि निकाह की तस्वीर और सोशल मीडिया पर जब तेजी से वायरल हुई, इसके साथ ही इस जोड़े को शदीद तनकीद का सामना करना पड़ा। इसके साथ ही जनाब दीगर मलबूसात और इनके जेवरात के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद हुई। सोशल मीडिया नाकिदीन ने डॉक्टर नबीहा को रुला दिया। इसके बाद डॉक्टर नबीहा अली खान ने हारिस के साथ जनाब इंटरव्यू दिया एक, और इंटरव्यू के दौरान उन्होंने मुतअद्दिद जगहों पर इस चीज़ का जिक्र किया कि कैसे लोगों ने उनकी खुशियों पर आग लगाई और कैसे लोगों ने उनको तकलीफ पहुंचाई। इसके साथ ही वो ये बयान करते हुए, वसी शाह से गुफ्तगू करते हुए वो रो पड़ी और दिल बर्दाश्त हो गई, अपने जज्बात पर काबू ना रख पाई, और रोते रोते उन्होंने बताया
کہ شادی کے فوراً بعد وہ شدید ڈپریشن کا شکار ہو گئی تھی۔ اچھا جی، یہ نیوز جو نشر کی ہے یہ کی ہے ایکسپریس نیوز نے۔ اب یہاں پر ایک ان کا یہ جو ایکسپریس نیوز ہے ان کا ایک ساتھ چھوٹا سا کلپ میں لگا رہی ہوں، ذرا آپ یہ دیکھیے گا۔ ڈاکٹر نبیہہ کا کہنا ہے کہ میری زندگی کا بدترین وقت تھا، میں نے سوچا نہیں تھا کہ میری شادی جو ہے وہ اس طرح کے حالات کا سامنا مجھے کرنا پڑے گا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ سوشل میڈیا کی تنقید کے باعث اس حد تک دباؤ بڑھ گیا تھا۔ اب یہاں سے آپ نے غور سے سننا ہے اور ساتھ میں آپ اسکرین شاٹ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ دباؤ بڑھ گیا تھا کہ ایک موقع ایسا بھی آیا کہ حارث کھوکھر سے طلاق لینے کا بھی سوچا۔ اب جی ایسے الفاظ بقول ڈاکٹر نبیہہ علی خان کے کہ مبینہ طور پر انہوں نے کہے ہی نہیں۔ اب جب انہوں نے کہے نہیں تو یہ ایک آفیشیل نیوز چینل ہے، ان کا کیا کام بنتا ہے کہ یہ اس طرح کی خبر دیں۔ اب دیکھیں انہی لوگوں کو دیکھتے ہوئے باقی جو یوٹیوبرز ہیں، باقی جو لوگ ہیں وہ بھی نیوز بریک کرتے ہیں۔ کئی چینلز نے اس کے بعد اس قسم کی خبریں لگانا شروع کی، جس میں ڈیلی پاکستان کی جانب سے مبینہ طور پر کہا جاتا ہے کہ انہوں نے بھی یہی نیوز دے دی، پھر انہوں نے بھی دے دی، پھر ایک پیج ہے، میں ابھی اس کے بارے میں بھی ذکر کرتی ہوں، جس کا نام میں آپ کو تھوڑا سا بتاتی چلوں کہ یہ ایک اوتھینٹک پیج ہے جس کا آپ ساتھ اسکرین شاٹ دیکھ رہے ہیں۔ جی ہاں، ان کا نام ہے میگزین پی کے، اور انہوں نے بھی یہی کیا ہے۔ ڈاکٹر نبیہہ علی خان جو ہے کنسیڈر ڈیورس فرام حارث کھوکھر، یہ دیکھیں یہ ایک خبر، پھر اس کے بعد ایکسپریس نیوز والوں کی، پھر ڈیلی نیوز والوں کی۔ اب جی ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ڈاکٹر نبیہہ جو ہیں وہ بہت زیادہ دل برداشتہ ہو گئی ہیں۔ ڈیفینیٹلی بندہ ہوتا ہے، بندہ سوچتا ہے کہ جو چیز میں نے کہی نہیں، ایک آفیشیل نیوز چینلز اگر میرے بارے میں ایسی خبر لگا رہے ہیں تو پھر جو میرے دیکھنے والے ہیں وہ تو اس چیز پر ٹرسٹ کر لیں گے، وہ تو یقین کر لیں گے کہ واقعی جی تو بس تفار ابھی شادی ہوئی ہے اور ڈاکٹر نبیہہ جو ہے انہوں نے طلاق کا بھی سوچنا شروع کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر نبیہہ علی خان نے اپنی ایک وضاحتی ویڈیو جاری کی ہے جس میں انہوں نے اس واقعے کی تفصیل بتائی ہے کہ انہوں نے ایسا کہا ہے یا نہیں کہا، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے جو یہ آفیشیل نیوز چینلز ہیں جنہوں نے اس قسم کی بکواس کی ہے یا اس قسم کی بکواسیات لکھی ہے اس کے بارے میں وہ کیا کہتی ہیں، میں چاہوں گی کہ میں آپ لوگوں کو سب سے پہلے یہ سنواؤں، یہ سنیے اور جلدی سے واپس آ جائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب ہم ایک قانونی کارروائی کرنے لگے ہیں، لیگل ایکشن لینے لگے ہیں اور نوٹس سرو کریں گے جنہوں نے ہماری عزت نفس کو مجروح کیا، جو ہماری نجی زندگی میں دخل اندازی کر رہے ہیں، بڑے ادارے ہیں۔ اور ہم یوٹیوبرز کو کہتے تھے کہ وہ غلط خبر شائع کرتے ہیں، بغیر تصدیق کیے خبر شائع کرتے ہیں اور چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، لیکن اب بڑے ادارے والے بھی، ایکسپریس نیوز نے خبر لگائی ہے کہ ڈاکٹر نبیہہ علی خان جو ہے حارث کھوکھر سے طلاق لینے کا ارادہ رکھتی ہیں۔ ایسی کوئی بات ہے؟ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ ہمارے خاندان میں شادیاں ہوتی ہیں، طلاقیں نہیں ہوتی۔ میں نے اپنے خاندان میں کوئی طلاق ہوتے ہوئے نہیں دیکھی ہے۔ ہم گھر بسانے والوں میں سے ہیں، اجاڑنے والوں میں سے نہیں ہے، پہلی بات۔ اور کسی کو میری ذاتی زندگی میں دخل دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ سوشل میڈیا اپنا جو ہے وہ چلائیں، میرا نام، میری تصویریں، میرے بارے میں غلط خبریں آپ لوگ جو ہے وہ لگاتے ہیں۔ آپ کے گھر میں بہن بیٹیاں نہیں، شرم و حیا کوئی نام کی چیز ہے کہ نہیں؟ کریں، اگر خبر لگانی ہے تو ان کا موقف لیں، میرا موقف لیں، خبر کی تصدیق کریں۔ جرنلزم کے آپ کا اتنا بڑا میڈیا پلیٹ فارم ہے، اس میں اتنے لوگ کام کرتے ہیں، آپ کی ایک کریڈیبلٹی ہونی چاہیے کہ آپ اپنی ادارے کی ساکھ کو خراب کر رہے ہیں۔ کہ آپ نے ان کو یہ بتانا چاہتی ہوں یہاں پہ کہ 6 سال سے میں اور حارث ایک دوسرے کے ساتھ ہیں اور ہم ایک دوسرے کو بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں۔ ہم اپنے ایک دوسرے کے غصے کو بھی، پیار کو بھی، ہر چیز کو بات چیت کرتے ہیں۔ جگہ بتا چکے ہیں کہ ہمارا پروفیشنل تعلق ہے، ہم پروفیشنلی چل رہے تھے، ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں بڑے عرصے سے، جو ہے وہ ایک دوسرے کی نیچر سے واقف ہیں بخوبی۔ لیکن اب جو ہے وہ میرے خیال سے قانون اپنا رستہ بنائے گا اور قانونی کارروائی کی جائے گی، لیگل نوٹس سرو کیا جائے گا، ادارے کا سہارا لیا جائے گا۔ اور میرے خیال سے آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ اب فیس بک نے ویڈیو کے ساتھ نا پوسٹ کے بھی پیسے دینے شروع کر دیے ہیں۔ تو یہ غلط حرکتیں پھر اس وجہ سے پیسے کمانے کے لیے جو ہے وہ آپ ایسے اوچھے ہتھ کنڈے اپنائیں گے کہ آپ کی انگیجمنٹ، آپ کے کلکس، آپ کی ریچ، جسے کہتے ہیں کہ غلط ہم نے لگاتے تھے میرے نکاح سے کو پرابلم کیا ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ یوٹیوبر غلط ہم نے لگاتے تھے کیونکہ اس سے زیادہ ویوز آتے تھے۔ تو میرے خیال سے بڑے ادارے جو ہے ان کو سمجھنا چاہیے آپ کا کیلیبر کچھ اور ہے، آپ ان کا مقابلہ نہ کریں، ڈالر کمانے کے لیے اپنے ادارے کی ساکھ کو خراب نہ کریں اور مستند خبر لگائیں، جرنلزم کے ایتھکس کو سمجھیں۔ اور پہلے زمانے میں اخبار میں یا کسی بھی جو ہے وہ الیکٹرانک میڈیا چینل پہ خبر لگتی تھی تو 5 لوگ اس کی جو ہے وہ چھان بین کرتے تھے، چیک اینڈ بیلنس کرتے تھے کہ خبر غلط شائع ہوگی تو جو ہے وہ ہمارا ادارہ بدنام ہو جائے گا، قانونی کارروائی ہو جائے گی۔ ایکسپریس نیوز ڈیجیٹل کو کروڑوں روپے کا ہر جانے کا نوٹس ہم بھیجیں گے۔ آپ نے مجھ سے بغیر پوچھے میری نجی زندگی میں آپ نے یہ خبر شائع کی ہے، آپ کو کسی نے اتھارٹی نہیں دی کہ آپ میری نجی لائف میں انٹرفیئر کریں، آپ یا کوئی اور چینل یا کسی بھی قسم کا کوئی بھی ڈیجیٹل میڈیا یا کوئی بھی یوٹیوبر، کسی کو اجازت نہیں دی۔ آپ لوگ اس طریقے سے باز ہی نہیں آ رہے ہیں، آپ جان بوجھ کے میری پرسنل لائف کو جو ہے وہ ہٹ کری جا رہے ہیں۔ اور میں بارہا آپ لوگوں کو سمجھا چکی ہوں کہ باز آ جائیں، باز آ جائیں۔ جب سے نکاح ہوا ہے تب سے آپ لوگوں نے تماشا جو ہے وہ اسٹارٹ کیا ہوا ہے کہ آپ کو
آپ لوگوں نے سنا کہ وہ کتنی زیادہ دل برداشتہ ہو کر یہ تمام باتیں کر رہی ہیں. ویسے جو بھی بات ہے بات تو غلط ہے. اگر ایسی بات نہیں کی گئی ان کی جانب سے تو پھر اس قسم کی خبر کیوں پھیلانا. آئیے کمنٹ سیکشن میں آپ کی باری کیا کہنا چاہتی ہیں. آئیے اپنی رائے رکھیے. اس کے ساتھ مجھے دیجیے گا اجازت. پھر ملیں گے. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.